अभी ये जो मुलाकातें, वादे, मामलात, सियासी तौर तरीके, इनके पर तो बात चल रही है, लेकिन थोड़ी-सी अ, हम माज़ी करीब की बात करते हैं। और हाल के अंदर जो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और पीएमएलएन बड़ी मुतमईन नज़र आ रही है, इसकी वजूहात क्या हैं? एक तो बिल्कुल वज़ाहत के साथ कि जब 2017 के अंदर एक साज़िश बिल्कुल ओपन हो गई थी कि अब हुकूमत जो है वो उसका ख़ात्मा कर दिया जाएगा और एक नया जो डॉक्ट्राइन है उस पर अमल किया जाएगा। और डॉक्ट्राइन को जो सपोर्ट थी वो सिर्फ अंदर से नहीं थी, वो बाहर से बहुत ज़्यादा थी। उसके अंदर दुनिया पूरी की पूरी हमें एक जान नज़र आती थी, और एक जो सेक्टर था, जो चाइनीज़ सेक्टर था, वो खामोश नज़र आता था। उनको पता था कि हमारा इस वक़्त में झगड़ा करना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। इसी तरीके से पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी ताकतें थीं, वो भी खामोश नज़र आती थीं। वो रेज़िस्ट कर रहे थे, अपने आप को बचाने के लिए छोटी-मोटी भाग-दौड़ कर रहे थे, लेकिन वो मुतमईन थे इस बात से कि अब हमें नहीं छोड़ा जाएगा। पनामा केस को आप देख लें, किस तरीके से एक वाहियात फ़ैसला आया, और उसके ऊपर आज भी डांस करती है जाहिल मखलूक। और इस बात पे शर्मिंदा नहीं होते वो लोग कि हमने किस तरीके से पाकिस्तान को डुबोया। तो सवाल वो ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ और पीएमएलएन मुतमईन क्यों नज़र आते हैं? मियाँ नवाज़ शरीफ ने और पूरी पीएमएलएन की टॉप लीडरशिप ने और कारकुनान ने बेपनाह कुर्बानियाँ दी, तकलीफ़ें सही, जेलें सही, मुकदमात सहे, और अपने आप को सर्वाइव करवाया। और आफरीन है पीएमएलएन के एमएनएज़ पे, एमपीएज़ पे, सेनेटर्स पे कि वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के साथ डटे रहे, खड़े रहे, और आज भी खड़े हुए हैं। तो यही वजह भी एक नज़र आती है कि मियाँ नवाज़ शरीफ कहते हैं कि दीगर जो लुटे लुटेरे हैं या इलेक्टेबल्स हैं, हम सबको देखेंगे, लेकिन जो हमारे साथ खड़े रहे हम उनमें से किसी की कुर्बानी नहीं देंगे, किसी को ज़ाया नहीं होने देंगे, या उनकी जो कुर्बानी है उनको हम फरामोश नहीं करेंगे। ये एक बात हमें सामने नज़र आती है। वक्त बताएगा, इंशाल्लाह बेहतरी होगी। अब ये सब कुछ कर लेने के बाद वो एक जो पाकिस्तान का की तारीख का सबसे तजर्बाकार लीडर है और सबसे ज़्यादा डिलीवर करने वाला लीडर है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, और पूरी अपनी टीम के साथ जिसने बार बार जो इंसान इस पाकिस्तान को मुश्किलात से बाहर निकाला, ये बिल्कुल मुतमईन होकर बैठे हुए हैं। ये कहते हैं कि ठीक है, आपने हुकूमत छीन ली, हम उसको ये कह देते हैं कि हुकूमत आपने ले ली, लेकिन आपने छीनी ना, एक मुंतखब हुकूमत को गिराया ना, साइड पे किया। कोर्ट्स आपके साथ थीं, एजेंसीज़ आपके साथ थीं, तमाम इदारे जो एफआईए से लेके आप नैब से लेके तमाम आपके साथ ही थे। अब आप डिलीवर करो, नहीं कर सकते। आपसे समझ रहे थे कि शायद मौज लगेगी। आप में से चंद एक ने तो अपने मफादात के लिए जो कुछ करना था किया, लेकिन अभी आप क्या कर रहे हैं? क्या मज़ीद आप बेहतरी कुछ कर सकते हैं? तो ये बेहतरी तो दूर की बात है, जो आप लॉस कर रहे हैं उसको संभाल नहीं सकते। तो इस वक़्त में जो एक एस्टेब्लिशमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट के अंदर एक पूरे जिसको आप कह लें कि तमाम जो एक अफ़सरान होते हैं या उसके जो मेंबर्स होते हैं, उनको अपनी भी पड़ गई है। रज़ी दादा ने ये आज के व्लॉग में जिस तरीके से कहा ना कि चाचों को पड़ गई है, तो वो चाचे कौन होते हैं? चाचों के नीचे छोटे चाचे भी होते हैं। चाचे को ये जो भतीजे होते हैं उनको भी पता होता है कल हमने चाचा बनना है और हमने एक आधे दिन बाप भी बन जाना है। उन सबको अपने फ्यूचर की पड़ी हुई है। उनको पता लग रहा है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। ये जो ऊपर वाले हैं ना, ये चंद एक ये किस हद तक गए हुए हैं। वो सिर्फ अपनी ज़ात के अलावा किसी को नहीं देख रहे। तो वो पूरा सिस्टम डूबता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से पीएमएलएन ज़्यादा मुतमईन नज़र आ रही है। वो ये कह रही है कि ये जो आग तुमने दूसरे के घर में लगाई थी ना, वो तो जिस तरीके से सहनी थी सह गए। वो तो मुतमईन इस बात से हैं कि वो अल्लाह ताला के सामने सुरखरू होना चाहते हैं, वो अवाम के सामने सुरखरू होना चाहते हैं, तो वो वहाँ पे मुतमईन नज़र आते हैं। लेकिन जो दूसरे हैं, जो लूट मार करके निकल जाएंगे, कोई बड़े बड़े बिजनेस सेटअप बना लेगा, जो दुनिया में हमने देखा है कि लूट मार के माल कहाँ जाता है। लेकिन जो पीछे रह जाएंगे, अगर ये सिस्टम और चलता रहा साल 2 साल 3 साल, तो ये सब कुछ ही बैठ जाएगा।
جیسے ایک وقت میں روبل ہوتا تھا، جو رشین کرنسی تھی روبل تھا، اور روبل روبل ہوتا تھا، اور جب رشیا ٹوٹا تو پھر روبل جو ان سے تھا بالکل مٹی ہو گیا تھا۔ یہ ہمارے سامنے تاریخ ہے، اس تاریخ کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے، اور ایسی درجنوں مثالیں موجود ہیں۔ تو پاکستان کے اندر بھی جو لوگ اس مشن کے اوپر گامزن تھے اور بڑے اکڑ میں تھے، ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اب ایک حد سے زیادہ آگے معاملہ گیا، تو وہ پلاٹ جو آج پاکستان کے اندر 10 کروڑ کا ہے نا، اس کو 1 لاکھ میں لینے والا کوئی نہیں ہوگا، مٹی ہو جائے گا سب کچھ۔ یہ بات ہمیں بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ وہ اس بات سے بھی پریشان ہے کہ صرف ہم ڈالرز میں ہی بات کریں گے نا، اس لیے کہ روپیز کی تو ویلیو جو ہے وہ کہاں پہ پہنچائیے۔ جو پلاٹ آج سے 4 سال پہلے یا 5 سال پہلے $2 لاکھ کا تھا، وہ آج $2 لاکھ کا نہیں ہے، جبکہ اگر 5 سال پہلے یا 4 سال پہلے والی کنڈیشن ہوتی تو وہ $2 لاکھ والا جو پلاٹ ہے وہ 3 لاکھ کا ہو چکا ہوتا۔ روپیز کی تو ٹکا ٹوکری کرتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ جو ایک پاکستان کے اندر جو پراپرٹی میں تیزی نظر آ رہی ہے، اس کی وجوہات یہ ہیں کہ امید باقی ہے، اندازہ ہے لوگوں کو، بہت دور کی سوچتے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو پی ایم ایل این اسی بات سے تو مطمئن نظر آتی ہے کہ جو ہمارا نقصان ہونا تھا ہو گیا، اب تو اگلا نقصان جو ہے وہ تمہارا ہوگا۔ سیاستدان ہوتا ہے، ہاں، واپسی کے لیے جو ایک مطمئن ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اب آئیں گے تو ہم کسی طریقے سے آئیں گے، اب آئیں گے تو ہم اس لیے نہیں آئیں گے کہ 2013 میں آئیں، معیشت کو سیدھے رخ پر ڈالیں 1 سال کے اندر اندر، اور جیسے ہی ڈالیں تو ویسے ہی آپ سازشیں شروع کر دیں، ویسے ہی دھرنا لے کے آ جائیں، ویسے ہی آپ کو ساری جو انسی نا فسادی قوتیں جو انسی نا وہ ایک جان ہو کے وہ حکومت گرانے کی تیاریوں پر لگ جائیں۔ تو اس دفعہ جو ان سے نا یہ ایسا نہیں ہونے دینا چاہتے، اس لیے کہ پاکستان کے سیاستدانوں نے عوام کے ساتھ رہنا ہوتا ہے اور عوام کے ساتھ ڈٹنا ہوتا ہے، اور اس دفعہ تو اللہ کا شکر ہے کہ بہت تجربات لے کر آئے ہیں۔ تو یہ مین چیز ہے کہ پی ایم ایل این اور پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ ساری کی ساری مطمئن نظر آتی ہے، اس لیے جلد بازی بھی نہیں کر رہے ہیں، اور جلد بازی کرنی بھی نہیں چاہیے۔ عوام کے پیر جل رہے ہیں نا، تو عوام کو اس بات پر بھی جو سنا سوچنا چاہیے، اپنے گریبانوں میں جو سنا جھانکنا چاہیے کہ جب لیڈرشپ باہر نکلتی ہے تو وہ اس طرح سے باہر نہیں نکلتے، چند ایک لوگوں کے علاوہ زیادہ لوگ باہر نہیں نکلتے۔ یہ تو تھوڑی سی جو ہے نا جو انرجی ہمیں نظر آتی ہے وہ مریم نواز میں نظر آتی ہے۔ مریم نواز کے لیے پی ایم ایل این کا کارکن ڈائریکٹ رابطہ رکھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نہیں، یہ ہماری لیڈر ہے، اس کے علاوہ کون ہے، نہیں مینج کر سکے، نہیں طریقہ کار کے ساتھ چل سکے۔ پی ایم ایل این کے اندر یہ کمی ہے، یہ میں ایک علیحدہ بحث لے آیا، لیکن اگر ہم مطمئن ہونے کی دیکھیں تو پی ایم ایل این اس لیے مطمئن ہے کہ ان کو نظر آیا کہ اب جو معاملات انہوں نے خود سنبھالے تھے اب انہی کے حال پہ چھوڑ نہیں چلا سکتے۔ ہر دفعہ یہ ہوتا تھا، ابھی پیپلز پارٹی تیار بیٹھی ہے کہ ہم سرو کر کے دیتے ہیں، سب کو پتہ ہے یہ آئے تو یہ پی ٹی آئی تو کچھ بھی نہیں ہے جو یہ لوٹ مار کریں گے۔ جو انہوں نے 2008 میں کیا تھا تو کیا کیا تھا، کیا کیا گند نہیں گھولے تھے۔ میاں نواز شریف سے بھی غلطی ہو گئی تھی کہ کوٹ پہن کے چلے گئے تھے، لیکن معافی بھی مانگی۔ تو اب تو بھائی آپ ان کو پینٹ پہناؤ اور کوٹ بھی پہناؤ، اور اوپر سے جرسی بھی پہنا دو اور سویٹر بھی پہنا دو، جو دل کرتا ہے پہنا دو۔ جس نے کام کرنا نا وہ پھر باتیں نہیں سنتے، اور اب 3 دفعہ ٹھوکر کھا کے چوتھی دفعہ پھر کھائے تو وہ نظر نہیں آ رہا۔ وہ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، اگلا الیکشن بھی لوٹ لو، جو تمہارا دل کرتا ہے۔ اس لیے کہ پاکستان کی پولیٹیکل جو ویلیو ہے، جو لوگ ہیں، یہ جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں، یہ کوئی بیمار لوگ تو نہیں ہوتے، انہوں نے اپنے علاقے کی سیاست کرنی ہوتی ہے۔ آپ نے بلدیاتی نظام ہی نہیں چھوڑے تو پھر وہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں جا کے یہ سیاستیں کریں گے نا، لوگوں کو سرو کریں گے۔ جو پارٹیوں کے ساتھ چلتے ہیں، نظریاتی لوگ ہوتے ہیں، وہ کوئی بیمار لوگ تو نہیں ہوتے، سب نے سیاست کرنی ہوتی ہے۔ اگر بلدیاتی ادارے سٹرونگ رہیں، جو مارشالاؤں کے اثر اور مارشالاؤں کی وجہ سے نہیں بن سکے، بیمار ذہنیت کی یہ عکاسی ہے، وہ رہیں تو پھر یہ معاملات کبھی خراب نہ ہو۔ اس لیے یہ وجوہات ہیں کہ پی ایم ایل این مضبوط نظر آتی ہے۔ بہت شکریہ۔